हेडलाइंस आपने जानी, अहम तरीन खबर आपको देंगे। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत शुरू हो चुकी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच समाअत कर रहा है। इस मौके पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, अटॉर्नी जनरल आप रोस्टम पर आए, कुछ कहना चाहता हूं। अदालतों को समाअत का दायर इख्तियार आइन की शेख 175 देता है। आपको देखकर खुशी हुई, चीफ जस्टिस का वोकला से मकालमा। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, मैं कुछ ऑब्जर्वेशन देना चाहता हूं। इस पर वकील सरदार लतीफ कुसर ने कहा, हमें खुशी का इजहार तो करने दें। जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, खुशी का इजहार बाहर कर सकते हैं, ये कोई सियासी फोरम नहीं। हलफ के तय करूंगा। गुज़िश्ता रोज मुझे ताजुब हुआ कि रात को कॉज लिस्ट में नाम आया है, मुझे इस वक्त कॉज लिस्ट भेजी गई। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, अदालतों को समाअत का दायर इख्तियार आइन की शिक 175 देता है। सिर्फ और सिर्फ आइन अदालत को दायर समाअत का इख्तियार देता है। हर जज ने हलफ उठाया कि आइन और कानून के तहत समाअत करूंगा। जस्टिस काजी फाइज ने कहा, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को कानून बनने से पहले 8 रुकनी बेंच ने रोक दिया था। बिल्कुल, इस कानून का क्यों के फैसला नहीं हुआ, इस पर राय नहीं दूंगा। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ऐसा कहा। इससे पहले एक 3 रुकनी बेंच जिसकी सदारत में 5 मार्च को कर रहा था। 5 मार्च वाले फैसले को 31 मार्च को सर्कुलर के जरिए खत्म कर दिया जाता है। एक अदालत फैसले को रजिस्ट्रार की जानिब से नजरअंदाज किया गया। ये अदालत के एक फैसले की बुकत है, फिर इस सर्कुलर की तस्दीक की जाती है और वापस लिया जाता है। गलती होती है, हम इंसान हैं। ब्रेकिंग न्यूज देंगे, ये बेंच टूट चुका है सुप्रीम कोर्ट का। इस पर बात करेंगे अजहर फारूक से। अजहर बताएगा। जी, जस्टिस काजी फाइज ईसा जो कि सीनियर तरीन जज है, उन्होंने इस बेंच से अलहदगी इख्तियार कर ली है और उन्होंने रिमार्क दिए हैं कि जब तक सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का फैसला नहीं आता, उस वक्त तक वो इस बेंच का हिस्सा जो है वो नहीं बनेंगे। उनके साथ इत्तेफाक किया है दूसरी जो सीनियर तरीन जस्टिस तारिक मसूद, उन्होंने भी कहा कि मैं भी काजी फाइज ईसा के साथ इत्तेफाक करता हूं। हम इन दरखास्तों पर फैसला करेंगे, लेकिन पहले उस फैसला आना चाहिए सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का। जस्टिस फाइज ईसा ने कहा कि मुझे रात को तज्जुब हुआ जब दरखास्त मौसूल हुई कि मैं भी इस बेंच का हिस्सा हूं। उन्होंने कहा कि मुझे जो दरखास्त रात क्या मौसूल हुई उसमें इमरान खान न्याजी की भी दरखास्त थी। फाइज ईसा ने यह भी कहा कि इमरान खान की दरखास्त पर इस्तराद लगाया और उन्होंने पहले दरखास्त दायर की थी। आज का लिस्ट में आखिर में आने वाली दरखास्त सबसे पहले मुकर्रर कर दी गई। उन्होंने कहा कि सबसे आखिर में दरखास्त साबिक तो चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा की थी, लेकिन उसको सबसे पहले मुकर्रर किया गया। उन्होंने कहा कि मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर ही नहीं करता, मैं केस सुनने से मादरत करता हूँ। उन्होंने कहा कि मैं इस वक्त तक किसी बेंच पे नहीं बैठ सकता जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल केस का फैसला नहीं होता। इस मौके पर उनका ये भी कहना था अपने रिमार्क में कि हम ये काफी अरसे से देख रहे हैं कि बेंचेस इस तरह की तश्कील दिए जाते हैं जिसकी वजह से मुख्तलिफ जो है वो तफज़ात भी उठाए जाते रहे हैं। फाइज ईसा ने इस मौके पर यह भी कहा कि मेरे सामने हलफ की फसदारी थी। एक मौके पर चीफ जस्टिस ने मुझे ये कहा कि आपको चैम्बर करना चाहते हैं, तो मैंने कहा कि मैं चैम्बर वर्क कर लूंगा क्योंकि मैंने हल्फ की फसदारी करनी थी। उन्होंने कहा कि जब मुझसे चैम्बर वर्क के बारे में पूछा गया तो मैंने 5 सफ़ात का नोट भी लिखा था। उन्होंने कहा कि उस वजह से कुछ चैम्बरगोइयाँ भी शुरू हो गई थी। मेरे दोस्त यकीनन वो इससे काबिल हैं, लेकिन मैं अपने ईमान पर फैसला करूंगा। उन्होंने कहा कि उस वक्त 6 मेंबर बेंच था, अगर नजरखानी थी तो मरकजी केस का कोई बेंच जज जो है उसमें शामिल क्यों नहीं किया गया था। काजी फाइज ईसा ने सुप्रीम कोर्ट के जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है उस हवाले से मामला उठाया। उन्होंने कहा कि आइन में लिखा है कि आइन में एक कानून प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का कानून भी है। ये कानून अभी बना ही नहीं था, उसको पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो स्टे उस पर दे दिया। उन्होंने कहा कि इस कानून के मुताबिक बेंच की तश्कील एक मीटिंग में होनी थी, लेकिन वो उस मीटिंग में तश्कील जो है वो बेंच की नहीं हुई। उन्होंने कहा कि मुझे ये तजुब है कि कल शाम अचानक जो है वो मेरा नाम इसमें शामिल कर लिया गया, लेकिन मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता। दूसरे जो सीनियर तरीन जज हैं तारिक मसूद, उन्होंने भी उनके साथ हामी भरी। उन्होंने कहा कि मैं भी इत्तेफाक करता हूँ जस्टिस काजी फाइज ईसा के साथ। तारिक मसूद ने कहा कि पहले इन दरखास्तों को सुना जाए, अगर इस केस में फैसला हक में आता है तो इस केस को अपील पक्ष जज कैसे सुनेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि इस मौके पर लतीफ खोसा के ये कहता था कि ये मामला 25 करोड़ अवाम का है, ये मामला जब आएगा तो देख लेंगे। ये कहना था जस्टिस तारिक मसूद का। इस मौके पर इक़्तिदार एहसन का ये कहना था कि जस्टिस काजी फाइज ईसा इस केस में बैठकर समाअत करें, ये एक अहम नौयत का केस है। तो इस वक्त तक समाअत जारी है, लेकिन बेंच जो है वो टूट चुका है। 2 जजेस जो है वो क्लियर तौर पर कह चुके हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा। अजहर ये बताइएगा, समाअत अभी जारी है, बेंच ऐसा नहीं बनेगी। अजहर फारूक बताइएगा, समाअत इस वक्त अभी जारी वहां पे? बेंच उठ के चला गया है क्योंकि बेंच क्योंकि तलील हो चुका है, टूट चुका है, इस वजह से समाअत जो है वो मुलतवी हो गई है। बेंच उठकर वापस चला गया वो टूट। आप बता रहे समाअत मुलतवी होगी, बेंच टूट गया इसलिए?
जी जी, बेंच टूट चुका है क्योंकि 2 जजेस ने क्लियर तौर पर कह दिया, जस्टिस फादी साहब। ठीक है, अजहर हमारे साथ हैं, तफसीलन आगाह कर रहे हैं कि जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता, मैं केस सुनने से मुआज़त नहीं कर रहा, मैं इस वक्त तक किसी बेंच में नहीं बैठ सकता जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल केस का फैसला नहीं होता, किसी बेंच में नहीं बैठ सकता। मैं मुआवजा चाहता हूं, जजेस को जहमत दी, मैं इस बेंच से उठ रहा हूं लेकिन समाज से इनकार नहीं कर रहा। ये कहना था जस्टिस काजी फाइज ईसा का। मैं इस पर मजीद बहस नहीं सुन सकता, ये कहना था जस्टिस काजी फाइज ईसा का। इस मौके पर जस्टिस तारिक मसूद ने कहा मैं काजी फाइज ईसा के साथ इत्तेफाक करता हूं, हम इन दरख्वास्तों पर फैसला करेंगे, ये कहना था जस्टिस तारिक मसूद का। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत, चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत शुरू की थी, जिसके बाद जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता। बिल्कुल, आपको इस हवाले से मजीद बताएं कि कहा गया कि आपको देखकर खुशी हुई, चीफ जस्टिस का वकला से मुकालमा, मैं कुछ ऑब्जर्वेशन देना चाहता हूं। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा हमें खुशी का इजहार तो करने दें। वकील सरदार लतीफ खोसा ने ऐसा कहा कि खुशी का इजहार बाहर कर सकते हैं, ये कोई सियासी फोरम नहीं है। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जवाब दिया हल्फ के तहत आईन और कानून के मुताबिक फैसला करूंगा। जस्टिस काजी फाइज ईसा का ऐसा कहना था। उनका मजीद कहना था कि गुज़िश्ता रोज मुझे ताजुब हुआ कि रात को कॉज लिस्ट में नाम आया, मुझे इस वक्त कॉज लिस्ट भेजी गई। अदालतों को समाअत का दायरा इख्तियार आइन के शिक 175 देता है। सिर्फ और सिर्फ आइन अदालत को दायरा समाअत का इख्तियार देता है। हर जज ने हल्फ उठाया कि आइन और कानून के तहत समाअत करूंगा। इस बारे में मजीद अपडेट्स लेंगे। अजहर फारूक एक बार फिर हमारे साथ हैं। अजहर मजीद बताइएगा इस बारे में। फारूक, जैसे कि पहले मैंने कहा फाइज ईसा ने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि वो इसको बेंच को सपोर्ट नहीं करते और वो इससे अलग इख्तियार कर रहे हैं। काजी फाइज ईसा के साथ कैसे उन्होंने उनकी बात के साथ इत्तेफाक किया, वादा किया कि वो भी इसका मजीद हिस्सा नहीं बनेंगे, इस बेंच का हिस्सा जो है वो नहीं बनेंगे। चुनाचे दोनों जजेज ने जो है जब अलग इख्तियार कर लिया है, तो जैसे कि पहले मैंने बताया कि बेंच जो है वो टूट चुका है और बेंच उठकर वापस चला गया है कि इसकी समाअत जो है वो आगे नहीं बढ़ सकती है। जो जज सीनियर 3 जज इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने आपको इस केस में इख्तियार कर ली। अच्छा अजहर फारूक बताइएगा मजीद इस सिलसिले में क्या डेवलपमेंट हो रही है, क्या अपडेट्स आ रही हैं आपके पास? जिसमें बुनियादी वजह तो यही है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा ने पॉइंट उठाए। उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल था वो अभी तक कानूनी नहीं बना था और उस पर एक 8 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया और उस कानून को जो है वो रोक दिया गया। उन्होंने एक और पॉइंट उठाया कि एक ऐसा भी मामला है कि सर्कुलर के जरिए सुप्रीम कोर्ट के जो रजिस्ट्रार हैं इशरत अली, उन्होंने जो अदालती फैसले। ठीक है सर, आपकी आवाज भी सही तक हम पहुंची, दोबारा राब्ता करेंगे आपसे। अहम तरीन खबर, फौजी अदालतों में सिविल ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर यह समाअत थी और जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता, मैं केस सुनने से मुआवजत नहीं कर रहा, मैं इस वक्त तक किसी बेंच में नहीं बैठ सकता जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल केस का फैसला नहीं होता, किसी बेंच में नहीं बैठ सकता। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा मैं मुआवजा चाहता हूं, जजेस को जहमत दी, मैं इस बेंच से उठ रहा हूं लेकिन समाज से इनकार नहीं कर रहा, मैं इस पर मजीद बहस नहीं सुन सकता। इस मौके पर जस्टिस तारिक मसूद ने कहा मैं काजी फाइज ईसा के साथ इत्तेफाक करता हूं, हम इन दरख्वास्तों पर फैसला करेंगे। इस मौके पर जस्टिस तारिक मसूद ने कहा पहले दरख्वास्तों को सुना जाए, अगर फैसला हक में आता है तो केस अपील 8 जजेस कैसे सुनेंगे। सरदार लतीफ खोसा ने कहा यह मामला 25 करोड़ अवाम का है, जिस पर जस्टिस तारिक मसूद ने कहा यह मामला जब आएगा तो देख लेंगे। एतजाज हसन ने कहा जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में बैठकर समाअत करें, ये अहम केस है, इस मामले का कुछ करते हैं, ये कहना था चीफ जस्टिस पाकिस्तान का। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत, सुप्रीम कोर्ट का बेंच उठकर चला गया, सुप्रीम कोर्ट का बेंच उठकर चला गया है। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर यह समाअत थी, अहम समाअत, जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता। बिल्कुल, जस्टिस काजी फाइज ईसा का कहना है कि ये एक अहम केस है, नया बेंच तश्कील देते हैं। सुप्रीम कोर्ट में समाअत करने वाला ये 9 रुकनी बेंच है, जिसके हवाले से खबर आई है कि ये टूट गया है। अटॉर्नी जनरल आप रोस्टम पर आए, कुछ कहना चाहता हूं। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ऐसा कहा अदालतों को समाअत का दायरा इख्तियार आइन की शिक 175 देता है। आपको देखकर खुशी हुई, चीफ जस्टिस का वकला से मुकालमा, जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा मैं कुछ ऑब्जर्वेशंस देना चाहता हूं। वकील सरदार लतीफ खोसा ने कहा कि हमें खुशी का इजहार करने दें, जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि खुशी का इजहार बाहर कर सकते हैं, ये कोई सियासी फोरम नहीं, हल्फ के तहत आइन और कानून के मुताबिक फैसला करूंगा। गुज़िश्ता रोज मुझे ताजुब हुआ कि रात को कॉज लिस्ट में नाम आया, मुझे इस वक्त कॉज लिस्ट भेजी गई।
अदालतों को समाअत का दायरा इख्तियार आइन की शिक 175 देता है। सिर्फ और सिर्फ आइन अदालत को दायरा समाअत का इख्तियार देता है। जस्टिस काजी फैज ईसा ने ऐसा कहा कि हर जज ने हल्फ उठाया कि आइन और कानून के तहत समाअत करूंगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को कानून बनने से पहले 8 रुकनी बेंच ने रोक दिया था। इस कानून का क्यों के फैसला नहीं हुआ, इस पर राय नहीं दूंगा। जस्टिस काजी फैज ईसा का ऐसा कहना था। उन्होंने मजीद ऐड ऑन किया कि इससे पहले एक 3 रुकनी बेंच जिसकी सदारत में 5 मार्च को कर रहा था, 5 मार्च वाले फैसले को 31 मार्च को सर्कुलर के जरिए खत्म कर दिया जाता है। उन्होंने मजीद कहा कि एक अदालत फैसले को रजिस्ट्रार की जानिब से नजरअंदाज किया गया है। ये अदालत के एक फैसले की वक़्त है। उनका मजीद कहना था कि फिर इस सर्कुलर की तस्दीक की जाती है और वापस ले लिया जाता है। गलती होती है, हम भी इंसान हैं, मुझसे भी गलती हो सकती है। इस पर 8 अप्रैल को मैंने नोट लिखा जो वेबसाइट पर लगा, फिर उसे हटा दिया गया। मौजूद चीफ जस्टिस ने मुझसे दरियाफ्त किया कि क्या चैम्बर वर्क करना चाहता हूँ। जस्टिस काजी फैज ईसा ने ऐसा कहा। सामने आया, हल्फ की पासदारी करके बेंच में बैठूं, फिर हालात देखकर चैम्बर वर्क शुरू किया। जब मुझसे चैम्बर वर्क के बारे में पूछा गया तो 5 सफ़ात का नोट लिखकर भेजा। उनका मजीद कहना था कि इस वजह से चैमागोइयां शुरू हो जाती हैं। मेरे दोस्त यकीनन मुझसे काबिल हैं, मगर मैं ईमान पर फैसला करूंगा। 6 मेंबर बेंच में नजरसानी थी तो मरकजी केस का कोई जज शामिल क्यों नहीं था। 4 पिटीशन फाइल की गई हैं। जस्टिस काजी फैज ईसा ने ऐसा कहा। एक पिटीशन चेयरमैन पीटीआई के तरफ से है। मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता। मैं केस सुनने से मुआज़त नहीं कर रहा। मैं इस वक्त तक किसी बेंच में नहीं बैठ सकता जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल केस का फैसला नहीं होता। किसी बेंच में नहीं बैठ सकता। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने कहा कि इस मामले का कुछ करते हैं, नया बेंच तश्कील देते हैं। यह कहना था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत, सुप्रीम कोर्ट का बेंच उठकर चला गया। सुप्रीम कोर्ट का बेंच उठकर चला गया। सुप्रीम कोर्ट में समाअत करने वाला 9 रुकनी बेंच टूट गया है। हमारे 2 जजेस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की बुनियाद पर एतराज किया है, यह कहना था चीफ जस्टिस का। लेकिन उनको यह मालूम नहीं कि अटॉर्नी जनरल ने इस केस में वक्त लिया है। चीफ जस्टिस ने कहा क्या पता इसमें स्टे खत्म हो सकता है। इस केस में मखलूक खुदा के खत में फैसला हुआ। चीफ जस्टिस ने कहा आपके केस का कोई और हल करते हैं। चीफ जस्टिस ने कहा हमने भी ये बेंच अपने आइन के तहत बनाया है और हम मखलूक खुदा के हक में फैसला करने के लिए बैठे हैं। ये कहना था चीफ जस्टिस का। बिल्कुल, आपको बताएं कि एतजाज हसन की जानिब से कहा गया कि ये घर की बात है। जस्टिस काजी फैज ईसा ने कहा कि ये आईनी अदालत है और सुप्रीम कोर्ट है। काजी साहब और हर जज का दिल से एहतराम करता हूं, चीफ जस्टिस ने ऐसा कहा। जिस पर चीफ जस्टिस का कहना था कि हमारे 2 जजेस ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की बुनियाद पर एतराज किया है, लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि अटॉर्नी जनरल ने इस केस में वक्त लिया है। क्या पता इसमें स्टे खत्म हो सकता है, इस केस में मखलूक खुदा के हक में फैसला हो। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि आपके केस का कोई और हल करते हैं। उनका मजीद कहना था कि हमने भी ये बेंच अपने आइन के तहत किसी किस्म के मुताबिक बनाया है। हम यहाँ मखलूक खुदा के हक में फैसले करने के लिए बैठे हैं। चीफ जस्टिस का ऐसा कहना था, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे 2 जजेस ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस की बुनियाद पर एतराज किया है, लेकिन उनको ये मालूम नहीं है कि अटॉर्नी जनरल ने इस केस में वक्त लिया है और क्या पता इसमें स्टे खत्म हो सकता है, इस केस में मखलूक खुदा के हक में फैसला हो। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप ये केस का कोई और हल करते हैं। हमने भी ये बेंच अपने आइन के तहत किस्म के मुताबिक बनाया। चीफ जस्टिस ने कहा हम यहाँ मखलूक खुदा के हक में फैसला करने के लिए बैठे हैं। जहांगीर असलम हमारे साथ हैं, उनसे ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल जानेंगे। जहांगीर बताइएगा समाअत में क्या कार्रवाई हुई? जी बिल्कुल, इंतहाई अहमियत का हामिल केस की समाअत चीफ जस्टिस की सरबराही में जारी थी। जैसे ही काजी फैज ईसा कमरा अदालत आए, उन्होंने लिख कर लाए कि वो पढ़कर सुनाना शुरू कर कि मैं इसे उन्होंने कहा कि जो इस बेंच को बनाया गया है मैं इसको अदालत नहीं समझता। मैं एक दफा फिर इस बात को रिपीट कर दूं कि चीफ जस्टिस सीनियर तरीन जस्टिस काजी फैज ईसा के अल्फाज थे कि मैं जो है ताज्जुब हुआ है। खालिद, आज जब समाअत शुरू हुई फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ तो सबसे पहले जस्टिस काजी फैज ईसा ने पॉइंट उठाया कि उन्होंने कुछ ऐसे नुकात उठाए हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल से मुतल्लिक थे। उन्होंने कहा कि वो अब तक कानून ही नहीं बना था तो सुप्रीम कोर्ट ने जो है उसको रोक दिया है। उनका कहना था कि सब कानून का फैसला होना चाहिए था। उन्होंने कहा कि एक वक्त ऐसा भी आया कि चीफ जस्टिस ने मुझे कहा कि आप चैम्बर वर्क करें, तो चूँकि मैंने ओथ लिया हुआ है इसलिए मैंने फैसला किया कि मैं चैम्बर वर्क करूँगा, मुझे किसी बेंच का जो है वो हिस्सा नहीं बनाया गया। जस्टिस काजी फैज ईसा का जो ये दरख्वास्तें दायर हुई हैं उस हवाले से उनका ये कहना था
کہ یہ 4 درخواستیں آئی ہیں. جو سب سے پہلے درخواست آئی تھی وہ عمران احمد خان نیازی کی درخواست تھی اور اس درخواست کے حوالے سے اعتراض لگا تھا، لیکن اس کے بعد کرامت علی، اعتزاز احسن اور جسٹس جواد خواجہ کی درخواست ہے وہ سب سے آخر میں پٹیشن دائر ہوئی ہے. تاہم انہوں نے کہا کہ جو سب سے آخر میں پٹیشن دائر ہوئی ہے اس پٹیشن کو جو ہے وہ پہلے فکس کر دیا گیا ہے، اس لیے وہ اس پر اعتراض اٹھا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ وہ اس بینچ کا حصہ جو ہے وہ نہیں بننا چاہتے کیونکہ وہ اس بینچ کو بینچ تسلیم نہیں کرتے. انہوں نے کہا کہ میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں اس بینچ کا مزید حصہ نہیں بنوں گا. اس موقع پر انہوں نے جو ماضی کے فیصلے تھے مختلف ان کا بھی حوالہ دیا. بالخصوص انہوں نے کہا تھا کہ ایک سرکولر کے ذریعے ایک عدالتی فیصلے کو سپریم کورٹ کے جو رجسٹرار ہیں عشرت علی انہوں نے کالعدم قرار دیا، حالانکہ ایسی نظیر جو ہے وہ کسی طور پر بھی عدالتی فیصلوں کو ختم کرنے کی نہیں ملتی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس بینچ کا مزید اب حصہ نہیں رہنا چاہتے. اس موقع پر جو سینئر ترین جج ہے طارق مسعود، ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ وہ بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ جو ہے وہ اتفاق کرتے ہیں اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا جو ہے اس کا بھی فیصلہ ہونا چاہیے اور جو ایک طریقہ کار ہے جو سب سے پہلے درخواست آئی ہے سب سے پہلے اس کو سنا جانا چاہیے تھا. سب سے آخر والی درخواست پٹیشن کو جو ہے وہ نہیں سنا جانا چاہیے تھا، اس لیے وہ بھی اس بینچ کا حصہ نہیں بننا چاہتے. چنانچہ ان دونوں معزز جج صاحبان نے اس بینچ سے جو ہے وہ علیحدگی اختیار کر لی، جس کی وجہ سے بینچ جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے اور سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے. اچھا، جس طریقے سے آپ بتا رہے ہیں کہ یہ بینچ جو ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، تو اس حوالے سے یہ بھی بتائیے گا کہ اس معاملے میں چیف جسٹس نے مزید کیا جو ہے وہ ایڈ آن کیا ہے، مزید ان کے کیا ریمارکس رہے؟ جی، اس موقع پر صرف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے ہیں. اس کے علاوہ طارق مسعود کے ریمارکس آئے تھے، کسی اور جج نے جو ہے اس موقع پر ریمارکس نہیں دیے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ بات کی ہے. سب سے پہلے تو انہوں نے وہ سپریم کورٹ کے پروسیجر اینڈ پریکٹس بل کا ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ 8 رکنی بینچ نے جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ دیا تھا اور جبکہ 2 ججز جو ہے وہ اس کے اگینسٹ تھے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اب تک اتنا ٹائم ہو گیا ہے لیکن اس کا فیصلہ جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. ان کا کہنا تھا کہ پہلے اس کیس کا فیصلہ سامنے آنا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کہ ہمارے 2 معزز جج جو ہیں وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کی بنیاد پر انہوں نے اعتراض کیا تھا، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں کہ اٹارنی جنرل نے وقت دیا اس کیس کے حوالے سے. ان کا یہ کہنا تھا کہ سب سے پہلے اس کا کیس کا فیصلہ ہونا چاہیے. اور جو بنیادی انہوں نے اعتراض اٹھایا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے، ان کا یہ کہنا تھا کہ فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف جو 4 درخواستیں آئی ہیں، جو سب سے پہلی درخواست آئی وہ عمران نیازی کی تھی اور اس درخواست پر اعتراض لگایا گیا تھا، لیکن اس کی بجائے جو سب سے آخر میں درخواست پٹیشن دائر ہوئی ہے جسٹس جواد خواجہ کی، اس کو جو ہے وہ ٹیک اپ کر لیا گیا ہے. ان کا کہ رات کو جب مجھے کال لسٹ موصول ہوئی تو میں نے دیکھا کہ اس بینچ میں بھی شامل ہوں اور مجھے اس پر خاصا جو ہے وہ تجب ہوا. اس موقع پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ کیا اور ساتھ ہی جسٹس طارق مسعود جو کہ سینئر ترین جج ہیں، انہوں نے کہا کہ میں بھی اس موقع پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو ریمارکس ہیں ان کی مکمل طور پر تائید کرتا ہوں اور میں بھی اس بینچ کا مزید جو ہے وہ حصہ نہیں بننا چاہتا. اس موقع پر چیف جسٹس کی بھی ریمارکس سامنے آئے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے جو ججز نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کی بنیاد پر اعتراض کیا ہے، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں کہ اٹارنی جنرل نے وقت لیا ہے اور اس کیس میں ان کا یہ بھی کہنا تھا چیف جسٹس کا کہ کیا پتہ اس میں سٹے ختم ہو سکتا ہے، اس کیس میں مخلوق خدا کے حق میں بھی فیصلہ ہو. چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا اپنی ریمارکس کے کہ آپ کے کیس کا کوئی اور حل جو ہے وہ نکالتے ہیں. ہم نے یہ بینچ اپنے آئین کے تحت جو ہے وہ تشکیل دیا ہے، ہم یہاں مخلوق خدا کے حق میں فیصلے کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. جسٹس سینئر وکیل جو اعتزاز احسن نے، انہوں نے اس موقع پر فائز عیسیٰ سے یہ درخواست کی کہ وہ اس بینچ کا حصہ بنے. یہ 24 کروڑ عوام کا معاملہ ہے، انتہائی اہم نوعیت کا کیس ہے، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ اپنی نشست سے کھڑے ہو گئے اور ساتھ ہی طارق مسعود نے بھی اس بینچ سے علیحدگی اختیار کر لی، جس کے بینچ جو ہے جو کورٹ روم سے اٹھ کر واپس چلے. اچھا اظہر، جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ چیف جسٹس نے کہا کہ اس معاملے کا کچھ کرتے ہیں، نیا بینچ تشکیل دیتے ہیں، تو اس بارے میں ابھی تو ججز اٹھ کے چلے گئے ہیں، کچھ بیان جاری کیا جائے گا، کوئی فیصلہ سامنے آئے گا؟ جی ہاں، یقینی طور پر یہ بینچ ٹوٹ چکا ہے. 9 رکنی لارجر بینچ تھا، 2 ججز نے جب سینئر ترین ججز نے علیحدگی اختیار کر لی ہے تو یہ بینچ تو ٹوٹ چکا ہے. اب چیف جسٹس کی یہ ثوابدید ہے کہ وہ نیا بینچ جو ہے وہ تشکیل دے. ماضی بھی اس طرح کی روایت رہی ہے کہ بینچ جب وہ ٹوٹ جاتے ہیں یا کوئی ججز جو ہے وہ اپنے آپ کو علیحدگی اختیار کرتے ہیں بینچ سے، تو چیف جسٹس جو ہے پہلے بھی اس طرح کی ایک نظیر ہے کہ 9 رکنی بینچ تھا، 2 ججز نے وہ علیحدگی اختیار کی تھی تو 7 رکنی بینچ جو ہے وہ تشکیل دے دیا گیا تھا. تو اس بات کا کبھی امکان ہے کہ چیف جسٹس جو ہے وہ اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے نیا بینچ تشکیل دے. اچھا یہ بھی بتا دیے گا اظہر کہ اب جس طریقے سے 9 میں سے 2 ججز ہٹ گئے ہیں تو باقی 7 ججز کی جانب سے کوئی ریمارک سامنے آئے تھے کیا؟
جی نہیں، صرف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس طارق مسعود اور چیف جسٹس نے اپنے مختصر ریمارکس دیے، لیکن سب سے زیادہ جو ہے وہ ریمارکس تھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے. انہوں نے جو ماضی کے کیسز تھے، ماضی کے جو بینچز کی تشکیل تھی یا رجسٹرار سپریم کورٹ کے جو آرڈر کیے گئے تھے ان کا بھی حوالہ دیا. جو ایک انکوائری کمیشن تشکیل دیا گیا تھا آڈیو لیز کے حوالے سے، اس کا بھی تفصیلی طور پر انہوں نے حوالہ دیا، اور انہوں نے اس تعجب کا بھی اظہار کیا یقینی طور پر کہ اتنے عرصے کے بعد ان کو اس بینچ کا جو ہے وہ حصہ بنایا گیا ہے. صرف ان کی ریمارکس تھے. اور طارق مسعود جو ہے سینئر ترین جج، انہوں نے صرف تائید کی ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی. انہوں نے کہا کہ میں بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے تمام جو الفاظ ہیں ان کی تائید کرتا ہوں، ان کے موقف کی تائید کرتا ہوں. تاہم چیف جسٹس نے مختصر طریقے سے جو آپ نے مختصر ریمارکس دی ہے اس موقع پر، لیکن باقی بینچ کے جتنے بینچ میں شامل جتنے بھی جج صاحبان تھے کسی نے کوئی ریمارکس نہیں دی. اچھا، یہ بتائیے گا کہ چیف جسٹس کا ایسا کہنا ہے کہ ہمارے 2 ججز نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کی بنیاد پر اعتراض کیا ہے. ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ لیکن ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ اٹارنی جنرل نے اس کیس میں کتنا وقت لیا ہے. تو اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے. یہ چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ اٹارنی جنرل نے اس میں وقت لیا، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو بنیادی نقطہ تھا ان کا یہ تھا کہ ایک ابھی تک قانون جو ہے وہ بنا ہی نہیں تھا اور اس کو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ اسٹے کر دیا. ان کا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ قانون بننے سے پہلے انہوں نے تعجب کا اظہار کیا، اور ساتھ ہی ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس کیس کا ابھی تک فیصلہ بھی نہیں آیا. انہوں نے کہا کہ اتنا ٹائم گزر گیا ہے، اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ آنا چاہیے تھا. لیکن سب سے جو اہم جو نقطہ انہوں نے اٹھایا ہے وہ آج کی جو سماعت تھی اس حوالے سے تھی. اس حوالے سے انہوں نے نقطہ اٹھایا. ان کا یہ کہنا تھا کہ 4 درخواستیں سپریم کورٹ میں پٹیشن جو ہے وہ دائر ہوئی ہیں. جو سب سے پہلے پٹیشن دائر ہوئی ہے اس کے بجائے جو سب سے آخر میں پٹیشن دائر کی گئی ہے جسٹس جواد خواجہ کو، کہ اس کو ٹیک اپ کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جو ٹھیک ہے، اظہر فاروق تفصیل آگاہ کرے اور ہمارے ساتھ رہے گا. ابھی لے چلیں گے خواجہ آصف. اس وقت قومی اسمبلی میں اظہار خیال کا کمٹ کیا گیا ہے فار ٹرائل ان ملٹری کورٹس. مجھے ان کی تعداد نہیں پتا، یہ نہیں پتا کس سٹیج پہ ہے، لیکن پاسبلٹی کہ الٹیمیٹلی کچھ لوگ جو ہیں ان کا ملٹری ٹرائل ہوگا، لیکن آپ ان کے جرم کا گھنونا پن جو ہے اس کو بھی تو ساتھ دیکھیں. اس ایوان میں پچھلے جب 9 مئی سے لے کے اب تک بار بار یہ آواز گونج رہی ہے کہ جو ہماری شہداء کی یادگاروں پہ، ہماری آرمی کی تنصیبات پہ، جس طرح ایئر فورس کے بیس پہ میاں والی حملہ ہوا، یہ لوگ بظاہر سیاسی کارکن تھے، but they were on that day they were motivated by their leader to attack the state. ریاست پہ حملے کی ان کو ترغیب دی عمران خان نے. کوئی بھی جو ہے قوم جو ہے وہ اپنے شہداء کا جتنے بھی اختلافات ہوں، بلکہ ہزاروں سال پہلے کے شہداء کے بھی آج تک عزت کی جاتی ہے. ان میں سے ایک شہید کی عزت جو ہے ہمارے دشمنوں نے کی، پورے اعزاز کے ساتھ جو ہے اس کی میت جو ہے اس کے وطن کے حوالے کی، اور اس کی یادگار کو کیا کیا گیا، دہراتے ہوئے شرم آتی ہے ہمیں. اگر خدا نخواستہ میاں والی ایئر بیس پہ نقصان ہو جاتا تو ان جہازوں کو تو ہندوستان نشانہ بناتا ہے نا. یہ ہمارے جو اسٹریٹجک ایسٹس جو ہیں ان کو ہندوستان نشانہ بناتا ہے، ہمارا جو دشمن ہے وہ نشانہ بناتا ہے. تو ہاؤ ول یو ڈیفائن دوز پیپل ہو اٹیک دا میاں والی بیس دیٹ ڈے؟ کس طرح آپ ڈیفائن کریں گے؟ یا ایک شخص جو ہے وہ پیٹرول بم بنا کے، مولوٹو کاکٹیل بنا کے وہ پھینک رہا ہے جی ایچ کیو کے دروازے پہ، جو سمبل ہے ہماری دفاع کا، جس کا ایک اپنا تقدس اور ایک اپنا احترام ہے، اور اس کا دروازہ توڑا جاتا ہے. لوگ آئیڈینٹیفائڈ ہیں، میں ان کے نام لے سکتا ہوں جو لوگ اس میں شامل تھے. کچھ بھاگے ہوئے ہیں، کچھ گرفتار ہیں. ہاؤ ڈو یو ڈیفائن دیٹ؟ ہاؤ یو ڈیفینڈ دیٹ؟ یہ لوگ جو عدالت میں گئے ہیں، یہ بتائیں تو صحیح
یہ سیاسی مسافر جو ہیں، جن لوگوں نے ان کو سیاست میں اسپانسر کیا، ان میں سے ایک شخص کو ذوالفقار علی بھٹو شہید نے اسپانسر کیا. برتھ جو ہے، ان کی پیدائش جو ہے آپ کی پارٹی میں ہوئی، اس کے بعد کتنے سفر انہوں نے کیے. آپ بہتر جانتے ہیں. جناب اسپیکر، سیاسی موٹیوز کے لیے، سیاسی مقاصد کے لیے جو ہے ملک کا عزت اور وقار جو ہے اس کو چیلنج نہ کریں. میری ان لوگوں سے، جو لوگ لے کے گئے ہیں اس معاملے کو عدالت کے اندر، ان سے بھی اپیل ہے اور عدلیہ سے بھی ہاتھ باندھ کے اپیل ہے کہ کچھ تو لحاظ کریں، کوئی لیگیسی چھوڑ جائیں، کوئی ورثہ چھوڑ جائیں. جا رہے ہیں آپ، کوئی ورثہ ایسا چھوڑ جائیں کہ آپ کو یاد کیا جائے کہ آپ عدل کی سب سے بڑی کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے. یہ نہ ہو کہ آپ قصہ پاری نہ مان جائیں، تاریخ جو ہے آپ کو ڈیلیٹ کر دے. یہ قومی عزت وقار کا معاملہ ہے. جناب اسپیکر، روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں. وہ کسی کے بچے ہیں، کسی کا باپ ہے، کسی کا بھائی ہے. روزانہ شہادتیں ہو رہی ہیں. دہشت گردی کی جنگ میں کوئی دن نہیں جاتا جس دن جو ہے ہماری فوج کا جوان کوئی شہید نہیں ہوتا، کوئی افسر شہید نہیں ہوتا. یہ لوگ ہمارے محسن ہیں جو خون دے رہے ہیں اس پاکستان، اس ملک کے خداداد کی سالمیت کے لیے. یہ ہمارے محسن ہیں. اس طرح نہ کریں. اس سے بڑھ کے جو ہے میں سمجھتا ہوں کسی ریاست کے خلاف، کسی قوم کے خلاف کوئی جرم نہیں ہوتا کہ آپ ان کے شہداء کی یاد کو، ان کی آبرو کو جو ہے وجہ تنازع بنائیں. جناب اسپیکر، میں ہاؤس سے بھی اپیل کروں گا. میرے بہت سے دوستوں نے جو ہے تقریر کرنی ہے. ابھی یہ سلسلہ تک تقریروں کا شروع ہو جائے گا جب تک ووٹنگ نہیں سٹارٹ ہوتی، بلکہ ووٹنگ کے دوران بھی تقریریں ہوئیں گی. اپنی ٹرف کو جو ہے پروٹیکٹ کریں. اگر ہم نہیں پروٹیکٹ کریں گے تو جتنی انکروچ ہوتی رہے گی وہ کبھی واپس نہیں ملے گی. اس ملک میں جب کسی کی پراپرٹی کے اوپر قبضہ ہوتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، سب کو پتا ہے، یہاں پہ سننے والوں کو بھی پتا ہے کہ کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں پھر اس کو واگزار کرانے کے لیے. عدلیہ ہماری ٹیریٹری پہ انکروچ کیا ہوا ہے. وی مسٹ ریکلیم دیٹ. اور یہ میسج جانا چاہیے اس ہاؤس سے آج کے دن، آنے والی ڈسکشنز کے دن، بحث کے دن، کہ ویل ناٹ لیٹ اینی باڈی ٹریسپاس آور ٹیریٹری. اور یہ مسئلہ ایک ایسا ہے، یا تو یہ ہے کہ ہم نے کوئی نئی چیز انٹروڈیوس کی ہو، یا ہم نے کوئی نئی لیجسلیشن کی ہو. کوئی نئی لیجسلیشن نہیں ہے. پریسیڈنسی جو ہے پچھلے 5 سال میں بھی موجود ہے، اس سے پہلے بھی موجود ہے. وما علینا الا البلاغ. بہت بہت شکریہ. تھینک یو جی. آغا حسن بلوچ صاحب جی، میں آپ کی طرف آتا ہوں. جی جناب اسپیکر صاحب، میں آپ کی توجہ بلوچستان ضلع فٹبال بریکنگ نیوز آپ کو دیں گے. فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت. سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے الگ کر لیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود بینچ سے علیحدہ ہو گئے.
چیف جسٹس پاکستان نے 7 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے. سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ 1:30 بجے درخواستوں پر سماعت کرے گا. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت. سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے الگ کر لیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود بینچ سے علیحدہ ہو گئے ہیں. بالکل، اس اہم خبر سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. یہاں ہم آپ کو بتائیں کہ فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت. سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے الگ کر لیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہمارے نمائندے جہانگیر اسلم سے. جی جہانگیر اسلم، اپڈیٹ کیجیے. جی بالکل، سماعت جاری تھی کہ 2 قابل احترام ججز نے اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر دیا، جس میں سینئر ترین جج جو کہ کل صدر پاکستان نے جو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا قاضی فائز عیسیٰ کو آئندہ کے یعنی 17 سپٹمبر سے چیف جسٹس آف پاکستان کے طور پر جو ہے وہ حلف اٹھائیں گے. اور سینئر ترین جج قاضی فائز عیسیٰ نے جو اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر دیا اور کہا کہ میں اس عدالت کو عدالت تسلیم نہیں کر سکتا، کیونکہ پریکٹیشنر ایک کا جب تک فیصلہ نہیں ہوتا اس وقت تک میں اس کو جو ہے میں عدالت تسلیم نہیں کر سکتا، جو کہ میں چیمبر ورک جو گزشتہ مہینوں سے کر رہا ہوں وہ میں جاری رکھوں گا. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی جو دوسرے سینئر ترین جج ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے بعد جسٹس طارق، انہوں نے بھی اپنے آپ کو بینچ سے الگ کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر کہا ہے عدالت کو، جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے جو ہے وہ باقی ججز بھی کمرے عدالت سے جیسے ہی اٹھے ہیں تو اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اور باقی جو 4 درخواست گزار ہیں ان کو چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنے چیمبر میں بلا لیا اور کہا کہ جو 2 ججز نے جو ہے کیس پر سماعت کے لیے معذرت کی ہے اور اب میں 9 رکنی بینچ جب ٹوٹ گئی ہے تو اب 7 رکنی بینچ دوبارہ تشکیل دے دی ہے اور اب باقی جو 7 رکنی بینچ ہے یعنی 7 ججز ہیں چیف جسٹس کی سربراہی میں وہ 1:30 بجے سے کیس کی باقاعدہ طور پر آج ہی سماعت کریں گے. جی ٹھیک ہے، جہانگیر تفصیلاً آگاہ کرے تھے. اہم خبر سے آپ کو بتائیں کہ فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت. سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے الگ کر لیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود بینچ سے علیحدہ ہو گئے. چیف جسٹس آف پاکستان نے 7 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے. سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ 1:30 بجے درخواستوں پر سماعت کرے گا. بالکل، سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے الگ کر دیا ہے. آپ کو بتائیں فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت. سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے الگ کر لیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود نے بینچ سے علیحدہ ہو گئے. چیف جسٹس پاکستان نے 7 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے. سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ 1:30 بجے درخواستوں پر سماعت کرے گا. تو ان درخواستوں کی جو سماعت ہے وہ 1:30 بجے کے قریب شروع ہوگی. جہانگیر اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. جی جہانگیر، اب یہ سماعتوں کے حوالے سے مزید کیا پیش رفت ہونے جا رہی ہے؟ آپ کے پاس مزید کیا اپڈیٹس ہیں؟ 1:30 بجے اب ان درخواستوں پر دوبارہ سماعت شروع ہوگی؟ جی بالکل، چیف جسٹس آف پاکستان اپنے چیمبر میں باقی ججز کے ساتھ موجود ہیں اور چیف جسٹس آف پاکستان نے جو کہ باقی جو درخواست گزار ہیں ان کو چیمبر میں بلا کر یہی احکامات اور پیغامات دیے تھے کہ اس درخواستوں پر باقاعدہ سماعت جو ہے 1:30 بجے شروع کی جائے گی. اور دیگر جو درخواست گزار ہیں اور اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے وہ اس وقت جو ہے کورٹ روم نمبر 1 میں موجود ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں جس میں جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس عائشہ ملک کے ساتھ باقی ججز بھی شامل ہیں. کل 7 رکنی بینچ جو ہے اب چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے تشکیل دے دیا گیا ہے اور اس بینچ کے حوالے سے دیگر جو درخواست گزار ہیں ان کو بھی بتا دیا گیا ہے تاکہ وہ جو ہے 1:30 بجے کیس پر باقاعدہ سماعت کے لیے وہ پیش ہوں. اور اس حوالے سے اٹارنی جنرل آف پاکستان اور دیگر درخواست گزاروں کو بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے چیمبر میں بلا کر ان کو یہی جو ہے پیغامات دیے ہیں کہ آپ لوگ کہیں نہ جائیں اور اس درخواست کی آج ہی دوبارہ سماعت ہوگی. اور بینچ ٹوٹنے کے بعد 2 ججز نے جب جو ہے اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر دیا اور اب درخواستوں پر دوبارہ سماعت ہوگی. اور اس پر اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جو ان کی ٹیم ہے وہ کمرہ عدالت میں موجود ہیں جو کہ 4 درخواست گزار بھی کمرہ عدالت میں موجود ہیں. درخواست گزاروں کے وکیل بھی انہوں نے اپنے لا کی کتابوں کے ساتھ بھی کمرہ عدالت میں موجود ہیں. درخواستوں میں موقف اپنایا گیا تھا کہ سویلین کو جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت شفاف ٹرائل نہیں ہو سکتا. آرمی ایکٹ کے تحت جو آرمی افسران ہیں یا آرمی کے اہلکار ہیں اور جو سویلین ہے جو آرمی میں اپنے سروسز جو ہے وہ خدمات انجام دے رہے ہیں ان کے خلاف صرف جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی فوجی عدالتوں میں ممکن ہے. جو کہ سویلین کا جو کہ ایک عام شہری ہے وہ آرمی ایکٹ کے تحت وہ جو ہے آرمی عدالتوں میں
جو ہے ان کا جو اگر ٹرائل ہو بھی تو ان کا شفافیت کا اتنا وہ نہیں ہوتا. لیکن ان کا کہنا تھا درخواست گزار جو کہ جواد خواجہ پاکستان کے سابق چیف جسٹس ہے، ان کی جو مین درخواست ہے ان میں کہا گیا تھا کہ جو سویلین اب تک گرفتار ہیں وہ کہاں پہ رکھے گئے ہیں اور کس حالت میں ہیں اور ٹرائل کی کیا صورتحال ہے، کیونکہ آدمی عدالتوں میں جتنی بھی پروسیڈنگ ہو وہ نہ میڈیا وہاں پہ الاؤ ہے، نہ ان کو اپنے مرضی کا وکیل کا حق دیا جاتا ہے، بلکہ ان کو صرف بتایا جاتا ہے کہ یہ چارج ہے اور یہ کیس ہے. وہ جو ہے فوری طور پر وہ ایگزیکیوٹ کر کے وہ نافذ کروا دیتے ہیں اور ان کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان ان کو ریکور کر کے یہاں پر جو ہے پیش کرے اور ان کے برتن کو بھی بتایا جائے کہ وہ کہاں پر ہے. درخواست میں یہ بھی موقف اپنایا گیا تھا کہ میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ 9 مئی کے واقعات کو جو ہے جتنے بھی مجرم شامل ہیں ان کو جو ہے وہ بری کر دیں، بلکہ جو ان کو سزا ہو اور جو آئینی طور پر جو مختلف جو انسداد دہشت گردی کے جو عدالتیں ہیں وہاں پر ان کے ٹرائل جو ہے وہ چلنے چاہیے اور وہاں پر سپریم کورٹ کے ایک آرڈر کے تحت جو ہے وہاں پر ان کے احکامات جاری کریں کہ 9 مئی کے جو آرمی ایکٹ کے تحت جو گرفتار ہیں جو کہ وہ کہاں پہ رکھے گئے اور کس کی تحویل میں ہے اور ان کی جو ہے وہ برسا کے ساتھ ملاقات نہیں ہو پا رہی اور وہ اپنے مرضی کا وکیل بھی نہیں کر پا رہے ہیں. اور اس درخواست میں چاروں جو ہے حکومتوں کو بھی نوٹس کرنے کی ابتدا کی گئی ہے اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ سیکرٹری داخلہ اور سیکرٹری قانون بھی اس حوالے سے اپنا جو ہے عدالت ان سے جواب طلب کرے اور اس باقاعدہ سماعت پر آغاز اب 1:30 بجے جو ہے چیف جسٹس کی سربراہی میں اسلام آباد میں جو واقع سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہاں پہ کی جائے گی. جی جہانگیر ہمارے ساتھ ہی رہے گا، تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے ہمارے نمائندے جہانگیر اسلم جو سماعت کے دوران وہاں پر موجود تھے. انہوں نے بتایا کہ فوجی عدالتوں میں سول ٹرائل کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواستوں پر سماعت، سپریم کورٹ کے 2 ججز نے خود کو 9 رکنی بینچ سے علیحدہ کر لیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود بینچ سے علیحدہ ہو گئے. چیف جسٹس پاکستان نے اب 7 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے. سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ 1:30 بجے درخواستوں پر سماعت کرے گا. آج جب سماعت شروع ہوئی تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں اس بینچ کو بینچ تصور نہیں کرتا، میں کیس سننے سے معذرت نہیں کر رہا، میں اس وقت تک کیس کسی بینچ میں نہیں بیٹھ سکتا جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا، کسی بینچ میں نہیں بیٹھ سکتا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا میں معذرت چاہتا ہوں، ججز کو زحمت دی، میں اس بینچ سے اٹھ رہا ہوں لیکن سماعت سے انکار نہیں کر رہا، میں اس پر مزید بحث نہیں سن سکتا. میں قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں. یہ کہنا تھا جسٹس طارق مسعود کا. انہوں نے کہا کہ ہم ان درخواستوں پر فیصلہ کریں گے. جسٹس طارق مسعود نے کہا پہلے درخواستوں کو سنا جائے گا، اگر فیصلہ حق میں آتا ہے تو کیس اپیل 8 ججز کیسے سنیں گے؟ یہ معاملہ 25 کروڑ عوام کا ہی کہنا تھا سردار لطیف کھوسہ کا، جس پر جسٹس طارق مسعود نے کہا یہ معاملہ جب آئے گا تو دیکھ لیں گے. اعتزاز حسن نے کہا کہ جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس میں بیٹھ کر سماعت کریں، یہ اہم کیس ہے. جس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہمارے لیے ہر کیس اہم ہوتا ہے، یہ ایک اہم کیس ہے، یہ گھر کی بات ہے، یہ کہنا تھا اعتزاز احسن کا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا یہ آئینی عدالت ہے اور سپریم کورٹ ہے. بالکل، آپ کو اس حوالے سے ہم اپڈیٹ کر رہے ہیں. اس بینچ کے حوالے سے ہم آپ کو بتائیں جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ایک عدالت فیصلے کو رجسٹرار کی جانب سے نظر انداز بھی کیا گیا ہے. جہانگیر اسلم نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں. جی جہانگیر، اپڈیٹ کیجیے، ابھی کیا تازہ ترین صورتحال ہے، کیا پیش رفت ہونے جا رہی ہے؟ جی جہانگیر، اپڈیٹ کیجیے، کیا صورتحال اس وقت تازہ ترین، کیا پیش رفت ہونے جا رہی ہے؟ جی بالکل، اس وقت سپریم کورٹ میں جو ایک انتہائی اہمیت کا عامل کیس ہے جو کہ ابھی کچھ ہی دیر پہلے جب سماعت کا باقاعدہ آغاز ہوا تھا 9 رکنی بینچ کی سربراہی چیف جسٹس صاحب پاکستان کر رہے تھے، جو کہ 2 ججز نے اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر دیا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس سردار طارق مسعود. وہ دونوں سینئر ترین جج ہیں سپریم کورٹ میں، انہوں نے اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر دیا اور چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے جو ہے 4 درخواست گزاروں سمیت اٹارنی جنرل آف پاکستان کو اپنے چیمبر میں بلا لیا تھا اور ان کو ایک میسج دی چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کہ تمام درخواست گزار یہیں پہ رہیں، اور جو ہے چیف جسٹس کی جانب سے 4 درخواست گزاروں کو یہ بتایا گیا کہ میں ایک نیا بینچ ابھی تشکیل دے رہا ہوں جو کہ 7 رکنی جو کہ بینچ ہوگی اور اس کی سربراہی میں خود کروں گا، چیف جسٹس نے کہا. اور یہ کہا ہے کہ جی تمام درخواست گزار اور اٹارنی جنرل آف پاکستان وہ 1:30 بجے کمرہ عدالت میں تشریف لائیں اور ججز جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت جو کہ سیولین
को गिरफ्तारी और उनके हवाले से जो केस की बाकायदा समाअत जो है अब 1:30 बजे की जाएगी, जो कि जवाद खाजा जो कि साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उन्होंने जो दरखास्त दायर की है उनका कहना था कि आर्मी अदालतों में सिविलियन की ट्रायल वो शफाफ नहीं हो सकता और इनको जो है ओपन कोर्ट में और आम जो अदालतों में पेश किया जाए, क्योंकि सरदार जो तारिक मसूद और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की इस बेंच की समाअत के बाद अब दोबारा समाअत जो 1:30 बजे की जाएगी। उसमें ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि दरखास्त में जवाद खाजा ने कि मैं हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि आप उनको जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस हैं उनको छोड़ दें, मगर जो उनमें मुलव्वस हैं इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में उनको पेश करके उनको शफाफ ट्रायल का मौका दें और उनको मर्ज़ी का वकील, जो कि आइनी तौर पर हर जो मुलजिम का हक होता है कि वो अपनी मर्ज़ी का वकील उसमें पेश करें ताकि वो अपना मौक़िफ़ अदालत में बता सके। और जो है वो कह रहे हैं कि उनको कैफर किरदार तक जो भी 9 मई के वाक़या में मुलव्वस है आर्मी अदालतों के जो है वो उसकी प्रोसीडिंग नहीं हो सकती, उनकी ओपन कोर्ट में और इंसदादी दहशतगर्दी की अदालतों में उनके ट्रायल हों। और ये भी कहा गया है कि अब तक उनको जो अभी तकरीबन जितने भी लोग जो है आर्मी एक्ट के तहत जो 9 मई के वाक़यात के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हुए हैं या वो जिसकी तहवील में हैं उनको भी जो है यहाँ पर पेश करने के लिए जो है सुप्रीम कोर्ट अहकामात जारी करें। दरखास्त में जवाद खाजा और दीगर जो दरखास्तें दायर हैं उसमें मौक़िफ़ अपनाया गया है और जो है फ़रीक बनाया गया है सेक्रेटरी दाखिला को और वजारत कानून के सेक्रेटरी को और चारों IGs समेत जो है चारों हुकूमतों को, यानी बलूचिस्तान हुकूमत को, सिंध हुकूमत को, KPK हुकूमत को और पंजाब हुकूमत को भी फरीक बनाया गया है। इन दरखास्तों पर जो है समाअत बाकायदा तौर पर 1:30 बजे चीफ जस्टिस की सरबराही में करेंगे। बेंच में इस 7 रुकनी लार्जर बेंच में जो जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल हसन, जस्टिस आयशा मलिक और दीगर जजेस शामिल हैं। जी ठीक है, आप ये बताइएगा जिस तरीके से 2 जज साहिबान अब अलहदा हो गए हैं, दीगर कौन कौन से जज हैं इसमें? जी बिल्कुल, 2 जजेस ने जो माजरत की थी 9 रुकनी बेंच से, जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद जो बेंच से उठ गए। बाकी जो 7 रुकनी बेंच जो कि अभी नया बेंच तश्कील दिए उसमें चीफ जस्टिस की सरबराही में जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस इजाजुल हसन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक भी शामिल है। जी ठीक है, तफसीलन आगाह करे थे हमारे नुमाइंदे और उनका ये बताना है कि फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्तों पर समाअत। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने खुद को 9 रुकनी बेंच से अलग कर लिया। जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद बेंच से अलहदा हो गए हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अब 7 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच आज ही 1:30 बजे दरख्वास्तों पर समाअत करेगा। बिल्कुल, ये बेंच आज 1:30 बजे दरखास्तों पर समाअत करेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने 7 रुकनी बेंच तश्कील दिया है। जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस सरदार तारिक मसूद बेंच से अलहदा हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने खुद को 9 रुकनी बेंच से अलग कर दिया है। फौजी अदालतों में सिविलियन ट्रायल का ये मामला है जिसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्तों पर समाअत और सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच 1:30 बजे दरखास्तों पर समाअत करेगा। जी हां, समाअत के दौरान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता, मैं केस सुनने से मुआज़रत नहीं कर रहा, मैं इस वक्त तक केस में नहीं बैठ सकता।